बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन विद अजमल जामी। प्रोग्राम आप जुम्मा हफ्ता इतवार देखते हैं एक न्यूज़ की स्क्रीन पर। बड़ा दिलचस्प सूरत हाल आज है क्योंकि 12 बजे रात ज़िमनी इंतखाबात की मुहिम ख़त्म हो जाएगी। कल मुल्क भर में 23 नशस्तों पर कौमी और सूबाई असम्बली की सीटों पर ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है। पंजाब में तो मोबाइल फ़ोन की बंदिश के अहकाम भी सामने आ रहे हैं। नून लीग ज़िमनी इंतखाबात के हंगाम हमें कोई इंतखाबी मुहिम करती ऐसा दिखाई नहीं दे रही। क्या वजह है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आज की अहम खबरों में एक अहम मुद्दा जनाब मौलाना फजलुर रहमान की पशीन से अपनी तहरीक का आगाज़ है, जहाँ वो ललकार रहे हैं हुकूमत को भी और मुक़्तदरा को भी। कह रहे हैं कि ये आवाम की बराह रास्त असम्बली अब हम करेंगे और ये तहरीक नहीं रुकेगी। बलूचिस्तान असम्बली को बेचे जाने की वो बात कर रहे हैं कि 70 अरब रुपए में हुई बिकी या 80 अरब रुपए में बिकी। ये ऑन एयर वो कह रहे थे बराह रास्त जलसे से खिताब करते हुए। साथ वो कह रहे हैं जाली हुकूमत हम नहीं चलने देंगे। इसके साथ हम देखते हैं कि PTI भी 6 जमातों के इत्तेहाद के साथ कुछ ऐसी एहतजाजी तहरीक शुरू कर चुकी है। उसके अलावा मोहतरमा बुशरा बेगम के जो मेडिकल टेस्ट का मामला था वो बिलाखिर आज हुए हैं। PTI या उनके वकील ये कहते हैं कि उनको सीने में मसाइल थे, दिल के एक साइड पे ब्लॉकेज थी और उनकी तबीयत से लगता है कि उन्हें जहर दिया गया। हुकूमती रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि उनके मेडिकल जो टेस्ट थे वो मामूल के नताइज लेकर बाहर आए हैं। अहम तरीन खबर आज ये भी है कि इमरान खान साहब ने जनाब चीफ जस्टिस के नाम में ख़त लिखा, जो रऊफ़ हसन साहब ने पढ़ के सुनाया। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल ये ख़त, जिसमें 7 अहम निकात उन्होंने उठाए हैं। जनाब चीफ जस्टिस को मुखातिब करते हुए इमरान खान साहब नैब के किरदार पर सवाल उठा रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को तोशा खाना में जो रिलीफ मिला उसके ऊपर वो सवाल उठा रहे हैं। उसके अलावा बहावल नगर का वाक़या, उनकी ख़वातीन कैदी यास्मीन राशिद, सनम जावेद, आलिया, उनका जिक्र और साथ वो 6 जजेस के ख़त जो लिखा गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस, उसका हवाला देते हुए चीफ जस्टिस की तवज्जो मबजूल करवा रहे हैं। साथ साथ 9 मई और जो रिज़र्व सीटें उनसे छीनी गईं उसका जिक्र भी कर रहे हैं और उनको याद दिला रहे हैं ख़त के आखिर में कि आप ख़ुद भी डेथ ऑफ स्टेट भुगत चुके हैं। हालांकि ये उसी वक्त वज़ीर आज़म थे जब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब इंसाफ की जुस्तजू के लिए बाहर आए थे। आखिर में एल्बर्ट आइंस्टाइन की स्टेटमेंट वो दोहराते हैं कि द वर्ल्ड इज़ अ डेंजरस प्लेस, not because of those who do evil, but because of those who look on and do nothing. The entire nation is looking at you accordingly. Yours faithfully, इमरान खान। इस बीच में आसिफ अली जरदारी साहब मुफाहमत की बात करते हैं, लेकिन इमरान खान साहब के जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू के जो 2 बयानात हैं और आज का ख़त है, इसे देखा जाए तासुर ये उभरता है कि मुफाहमत के जवाब में वो मुज़ाहमत पर ही खड़े दिखाई देते हैं। आज कुछ तजिया निगारों ने यह भी तजिया किया कि कुछ गैर जानिबदार प्लेयर, सियासी और गैर सियासी, वो कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान साहब और सियासतदान और मुक़्तदरा के बीच में कुछ मुफाहमत हो सके। क्या इसका इम्कान है या नहीं? इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए हमने ज़हमत दी सीनियर सियासतदान, मारूफ कानूनदान, पाकिस्तान की सियासत को 40-50 बरसों से बड़े करीब से देख रखा है, जनाब चौधरी एतजाज़ अहसन साहब। चौधरी साहब, वेलकम टू डायरेक्ट लाइन। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। सर, इमरान खान के ख़त से बात कर लेते हैं। पहले उन्होंने जेल से 2 स्टेटमेंट्स दी, जिसमें ऑब्वियसली सिपा सलार को भी उन्होंने उनका नाम लिया। फिर उसके बाद अपनी अहलिया का जिक्र करते हैं। आज उन्होंने 5-7 निकात को बुनियाद बना के जनाब चीफ जस्टिस को ख़त लिखा है। इसकी क्या अहमियत है और क्या चीफ जस्टिस इसका जवाब देंगे? नहीं, अहमियत तो है, तो आज से नहीं, चाहे कितना भी इसको सुकेड़ना चाहें, इस रास्ते को जो एक रास्ता आवाम को मिला हुआ है टू द सुप्रीम कोर्ट, वो 184(3) के तहत, और उसके तहत यहाँ ह्यूमन राइट्स सेल भी रहा है एक सुप्रीम कोर्ट में, और ह्यूमन राइट्स के केसेस हज़ारों की तादाद में आते थे, दरखास्तें सीधी चीफ जस्टिस को, और वो चाहे उसको इन्होंने डिस्करेज किया बाद में, उसकी हौसला अफजाई उस ट्रेंड की नहीं की, लेकिन वाक़तन ये है कि वो ट्रेंड और एक बन गई है बुनियाद इसकी, और लोग सीधा लिखते हैं चीफ जस्टिस को, और चीफ जस्टिस को जब लिखते हैं तो चीफ जस्टिस के लिए ज़रूरी होता है कि उनको उस पर कुछ अगर नहीं कुछ करना, कह के बनती ही नहीं है आपकी बात, आपने कोई ऐसी बात इसमें की नहीं है, तो वो और बात है। लेकिन अगर एक कैदी भेज रहा हो एक पिटिशन, कह रहा हो मेरी बीवी के साथ ये हो रहा है, मेरे वर्कर्स के साथ ये हो रहा है, साथियों के साथ ये कानून गैर कानूनी बात हो रही है, मेरी वर्कर्स उनको नारवा जेल में रखा गया, वो इस किस्म की बात करता है,
تو اس کو نوٹس تو لینا پڑے گا چیف جسٹس کو. نہیں اب چیف جسٹس تو براہ راست جواب تو نہیں دے سکتے نا, ان کے عہدے کی یہ تقریم ہے, وہ یا تو آپ کے بقول آج خود نوٹس لے سکتے ہیں یا پھر اسے اگنور کر سکتے ہیں. کیا آج خود نوٹس لینا چاہیے انہیں اس خط کے بعد, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی وہ لینا چاہیے, آج خود نوٹس نہیں ہوگا, اسی کو پٹیشن کنورٹ کر دیں گے, خط کو ہی کنورٹ کر دیں گے انٹو اے پٹیشن انڈر 184(3). اگر وہ از خود کے راستے کو ذرا بند رکھنا چاہتے ہیں, تنگ رکھنا چاہتے ہیں, تو وہ یہ بٹ ان کو سننا تو پڑے گا. ایک بڑی پارٹی کا لیڈر وہ اندر سے خط لکھتا ہے جیل سے, تو چیف جسٹس اگنور نہیں کر سکتا, یہ کبھی نہیں ہو سکتا. لیکن آج کچھ پی ٹی آئی کے وکلاء یا قانون دان جو ہیں اس خط کی اہمیت کے اوپر بات کر رہے تھے, میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی, وہ ایک سوال بڑا دلچسپ اٹھا رہے تھے کہ اتنا اہم خط ہے تو ایک بڑی اہم شخصیت ان کے ہاں حامد خان صاحب ہیں, وہ کہاں تھے, وہ دکھائی نہیں دیے. آپ نہیں سمجھتے کہ ایسے جو قداور وکلاء تھے انہیں بھی اس خط کے موقع پر وہاں موجود ہونا چاہیے تھا, یہ اس خط کو بنیاد بنا کر سپریم کورٹ جانا چاہیے؟ اب یہ ان کا کیا تعلق ہے اور کتنی گرم جوشی سے خان صاحب عمران خان کے کیسز یا پی ٹی آئی کے کیسز کرتے ہیں, یہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اور لیکن بظاہر تو اگر عمران خان سے قاضی فیض عیسیٰ کو خط لکھا جا رہا ہے تو اس کا جو پیامبر ہی حامد خان کو بنتا ہے. سینئر ایڈوکیٹ ہیں, بڑے اچھے تعلقات ہیں ود دی چیف جسٹس, اور یہ جب جج بننے سے پہلے کے ہیں ان کے, یہ میرے علم میں ہے, اور کارپوریٹ لا دونوں کرتے تھے, اور دونوں وہ کراچی میں, یہ لاہور میں, ان میں کافی کورسپونڈنس رہتی تھی. تو اور اس میں تو جا کے صرف کہنا کہ جی ہمیں آپ, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں مجھے داد رسی دیں, میں کہہ رہا ہوں میرا کیس لگا دیں. کیس لگا دیں, صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا اس بیچ میں جی میں گیا تھا, جی آپ کہاں گئے؟ میں نے کہا میں گیا تھا وہ عمر عطاب بندیال صاحب. ہاں جی عمر عطاب بندیال کے, اور وہ لوگوں نے شور ڈالنے کی کوشش کی, پر کیا ایک پبلک انٹرسٹ کا کیس تھا, میرا ذاتی تو نہیں تھا, میرے پلاٹ کا معاملہ نہیں تھا, ملازمت کا معاملہ نہیں تھا, میرے کوئی کسی نے قرض دینا تھا دیا ہوا, کوئی سول سوٹ نہیں تھا کہ مجھے, وہ ایک پبلک انٹرسٹ کا کیس تھا جس میں میں پٹیشنر ہی نہیں تھا, میں ایک لحاظ سے ریپریزنٹ کر رہا تھا سول سوسائٹی کو پاکستان کی بھی اور پولیٹیکل پارٹیز کو بھی. تو میں وہ انہوں نے شور ڈالا, ایسی کوئی بات نہیں. حامد خان صاحب شوڈ ٹیک دس کیس ٹو دی چیف جسٹس ہمسیلف. ٹھیک. اچھا اعتزاز صاحب یہ بتائیں کہ جہاں پی ٹی آئی بھی 6 جماعتوں کے ساتھ آ گئی احتجاجی تحریک میں, وہاں مولانا آج سے حرکت میں آ گئے ہیں, بڑی خطرناک باتیں وہ کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں اسمبلیاں ہم نہیں چلنے دیں گے, بلوچستان اسمبلی کے بکے جانے کی وہ بات کر رہے ہیں, اور سیاستدانوں کو آپس میں لڑایا جاتا ہے, ہمیں آپس میں تقسیم کیا جاتا ہے سیٹوں کے لیے. یہ کتنا لیتھل ہو سکتا ہے فار دی گورنمنٹ جس کی اپنی اخلاقی ساکھ کے اوپر سوال اٹھ رہے ہیں کہ ایک طرف سے پی ٹی آئی, دوسری جانب سے مولانا, اور پھر سیاسی عدم استحکام اپنی جگہ جوں کا تو ہے. دیکھیں یہ جو ہے نا لوگوں کا جو آج کل ایک دوسرے کے بالکل خلاف ہیں, ان کے جلسوں پہ ان دوسروں کے خلاف وہ ہو رہے ہیں, نعرے لگ رہے ہیں, اور پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے تو آپس میں کوئی ملنے کی صورت نظر نہیں آتی. لیکن سیاسی عمل میں ایک ہوتا ہے ایکشن. اگر ایکشن ہو رہا ہو اور وہ ایک ہی اس کا منصب ہو تو وہ ایک یونٹی ان ایکشن پیدا ہو جاتی ہے. ایم آر ڈی کی تحریک بنی تھی, جماعت اسلامی, تحریک استقلال, پیپلز پارٹی, سب آ بیٹھے تھے, اور تحریک استقلال کے ایئر مارشل نے یہ کہا تھا کہ کوالے کے پل پہ ٹانگیں گے ذوالفقار علی بھٹو شہید کو, اور جماعت اسلامی نے تو بہت ہی زیادہ اس کیبنٹ میں بھی, ضیاء کی کیبنٹ میں بھی 4 اپریل کو بڑا
ضیاء کا حوصلہ بڑھانے کی پوری انہوں نے مشق کی اور پورا نمائش کی. تو لیکن وہ 1981 میں یونٹی ان ایکشن کیا ہوا, لائرز نے ایک موومنٹ چلائی 1980 میں, وکلاء نے ایک موومنٹ چلائی. موومنٹ تھی آرٹیکل 212A کانسٹیٹیوشن میں, ضیاء الحق نے اس کو لگا کے پیوند کر کے 212A کے بعد اس نے کہہ دیا کہ جی ہائی کورٹ کی ریٹ سننے کی, سماعت کرنے کی ریٹ یہ اختیار ہی نہیں ہے. اس نے اختیار ہی ختم کر دیا. اس پہ ہم وکلاء نکلے. میں پہلے دن 19 جون 1980 کو گرفتار ہوا, 80 وکلاء ہم گرفتار ہوئے. ہمارے لیے فوجی عدالت سمری ملٹری کورٹ تجویز ہو گئی. یہ تجویز ہو گیا کہ ان کو 1 سال سزا دی جائے گی, 10 کوڑے لگائے جائیں گے. یہ سب ہمارے لیے طے ہو گیا. جیل میں تیاریاں شروع ہو گئیں ہماری ریسیپشن کے لیے. ہم تھانے میں لاکڈ اپ تھے, سول لائنز تھانہ لاہور میں, کہ رات گئے. رات کو ہم جب سونے لگے تو ہمیں یہی تھا کہ اب صبح انہوں نے حالت صبح آ کے لے جانا ہے گاڑیوں میں بٹھا کے, اور ہمارے ساتھ جو کرنا ہے ہم دیکھتے آئے تھے لوگوں سے ہوتا ہوا. تو اس میں یہ گورنر جیلانی تھے, ان کو کوئی رات میں خیال آیا کہ اگر وکلاء کے ساتھ اس وقت ہم نے چھیڑ لی تو یہ 80 وکلاء کو تو ہم مار پیٹ کے رکھ لیں گے, پر یہ ایک بھیڑوں کی چھتے میں ہاتھ ڈالنے کے مترادف ہوگا, اور ان کو ہمیں الٹیمیٹلی چھوڑنا بھی پڑے گا, ان سے معافی بھی مانگنی پڑے گی, کیونکہ وکلاء برادری ساری اس پہ انگیخت ہو جائے گی. لیکن جو وکلاء برادری, میں ایک چیز کرتا ہوں, وکلاء برادری 212A پہ, 212 آرٹیکل 212A پہ, اور اس کو ہائی کورٹس کو محروم کرنا اس اختیار سے ریٹ پٹیشن کے, وہ وکلاء میں موومنٹ جو ہوئی تھی اس میں سارے وکلاء مختلف جماعتوں کے اکٹھے تھے. ٹھیک ہے, وہ جو 2-3 ہم نے کنونشنز کیے اس میں ریلیونٹ مثال ہے, مجھے یاد پڑتا ہے ریلیونٹ مثال ہے بالکل. یہ تاریخ سے جو آپ نے مثال دی جس کو آپ نے خود بکتا ہے بڑی ریلیونٹ ہے. مجھے یاد پڑتا ہے کچھ چند ہفتے پہلے میں نے آپ سے جب گفتگو کی تھی تو آپ کو تب بھی کچھ وکلاء کے ہاتھ سے کچھ امید تھی کہ شاید کوئی لائر موومنٹ جنم لے. ایسا تو کچھ نہیں ہوا چوہے صاحب, بلکہ سیاستدان ہی سڑکوں پہ آئے ہیں تھوڑے بہت. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس حکومت نے ججوں اور جوڈیشری کے ساتھ زیادہ کھلواڑ کی کوشش کی نا تو وکلاء ایک پیج پہ آ جائیں گے. وکلاء میں اسی میں اسی 1980 کا واقعہ آپ کو سنا دوں. ایک اور بڑا ہی یہ اس طرح ہٹائیں گے, یہ جو سمجھ رہے ہیں نا کہ ہم لیڈرز ہیں اور الیکٹڈ پریزیڈنٹ اور اس کے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اور وائس چیئرمین ہیں ہم پاکستان بار کونسل کے, اور ہم بڑے معتبر ہیں. یہ کیانی صاحب, کرمانی صاحب احمد سعید کرمانی صاحب لاہور ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ تھے, اور موڈ یہ تھا کہ یہ 212 الف کو ہم نہیں مان سکتے, اور ہم نے تیار ہی نہیں ماننے کو. مارشل لاء لگا ہوا تھا, کوڑوں کی اسی تھی, ابھی مارشل لاء لگا ہوا تھا. یہ 1980 کی بات کر رہا ہوں. تو ہم نے جب کنونشن بلایا, کنونشن میں موڈ تھا کہ ہم سڑک پہ نکلیں گے. کرمانی صاحب نے تقریر کر دی کہ نہیں نکلنا چاہیے, یہ ججوں کی بھی بے حرمتی ہوگی, ہماری بھی, اور بالکل ہم ڈیلیگیشن لے کے جائیں گے اور گورنر سے بات کریں گے. پھر اجمل جی 5 یا 10 منٹ لگے ہوں گے, اور ایک وکیل نے سوچا, اس نے کہا کہ آپ اتر جائیں, یو آر ناٹ دی پریزیڈنٹ, اور سارا ہاؤس کھڑا ہو گیا, اور اس کو احمد سعید کرمانی صاحب کو ریموو کر دیا گیا ایز پریزیڈنٹ آف دی لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی. اور آپ بورڈ جو اس کا دیکھتے ہیں 1980 کے صدارت کا, وہ 1980 میں جو لسٹ ہے لگی ہوئی دیوار کے ساتھ, اس میں کرمانی صاحب ہیں, اور پھر اسی سال میں ملک سعید حسن صاحب بھی ہے. چلیں یہ تو ریلیونٹ مثال آ گئی. اب ذرا موجودہ بات بھی ہم کر لیں جو صاحب, یہ
عمران خان صاحب نے جو جیل بیٹھ کے 2 سٹیٹمنٹس دیں، اس کے بعد آج خط لکھ دیا، اس سے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ تو محمد پر اپنے بیانیے پہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور پھر ایک خبر آتی ہے کہ مفاہمت کے لیے بھی کچھ جو کردار ہیں وہ حرکت میں ہیں، کچھ نان پولیٹیکل پلیئرز، کچھ ریٹائرڈ شخصیات، انصار عباسی صاحب کی خبر تھی، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا سیاستدان ہوں یا عمران خان صاحب ان کے بیچ میں کچھ مفاہمت یا گیپ کم کیا جائے۔ آپ کو کچھ ایسا ہوتا دکھائی دیتا ہے؟ اگر نہیں تو پھر کیسے سب کو ممکن بنائیں گے؟ کیونکہ یہ گیپ ختم نہیں ہوگا تو بات تو بگڑی رہے گی۔ دیکھیں یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ باہمی طور پہ رابطے نہ ہوں، وہ رابطہ مثال کے طور پہ، اور یہ میں بات کر رہا ہوں کہ ہماری عسکری طاقتوں کے جو اصل میں مقتدر ہیں ان کے جو یہ بیچ میں آ گئے پرائم منسٹر، چیف منسٹر، انٹیریئر منسٹر، یہ وہ، ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ تو ٹیون پہ جو ملٹری بینڈ کی ٹیون ہوگی اس پہ یہ ڈانس کرتے رہیں گے، یہ تو ایک کور اپ ہے۔ اصل میں جو فیصلے ہو رہے ہیں کر رہے ہیں وہ مقتدر اشخاص جو ہیں وہ 4 5 8 10 ہوں گے زیادہ سے زیادہ، وہ مقتدر جو اشخاص ہیں ان میں سے کسی نہ کسی نے مطلب ان کی ڈیوٹی لگی ہوتی ہے کہ آپ نے اس کو ذرا سافن کرنا ہے اور آپ نے اس سے بات کرنی۔ اب وہ بات خود نہیں ہے، اف ہی 3 اسٹار جنرل وہ خود نہیں کر رہے ہوں گے، وہ اپنے کسی میجر جنرل یا بریگیڈیئر کو کہیں گے کہ بھئی وہ تم اس کا راستہ نکالو اور بات کرتے رہو، بس کچھ تھوڑا سا اور ویوز لیتے رہو اور دیکھتے رہو کیا ذرا لیکن یہ عمران خان صاحب کے اپنے بیانات تو یہ بتا رہے ہیں کہ شاید وہ تو پوزیشن سے ٹچ سے مس نہیں ہو رہے۔ نہیں، وہ اپنی پوزیشن سے ٹچ سے مس کوئی بھی نہیں ہوتا، پھر وہ گاندھی بھی نہیں تھا ہوتا جب انگریز اس کو جیل میں ڈالتا تھا اور اس کے ساتھ نیگوسیشنز کر رہا ہوتا تھا۔ انگریز آلویز، ہر وقت، ہر روزانہ کی بیسس پہ 3 سال گاندھی نے جیل کاٹے ہیں، روزانہ کی بیسس پہ ان کے ساتھ۔ تو پھر راہ کیسے نکلے گی چوہے صاحب؟ رستہ کیسے نکلے گا اگر پوزیشن پہ قائم ہے وہ اور بیانات بھی دے رہے ہیں، خط بھی لکھ رہے ہیں؟ نہیں، رستہ تو نکلنا پڑے گا۔ اب آپ دیکھیں نا کہ فرق بہت صاف لوگوں کو ظاہر ہو رہا ہے، فرق بہت ظاہر ہو رہا ہے۔ آپ ایک طرف دیکھیں، عمران اگر ڈٹا ہوا ہے تو اس کو اس کا فائدہ ہی فائدہ ہے، کوئی نقصان نہیں۔ آپ دیکھ لیں پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کو، ڈٹے رہے and he is getting the premium for that sacrifice again and again۔ تو اس صاحب یعنی آپ کے لیڈر وہی تو یہ بات کر رہے ہیں آن دی فلور آف دی ہاؤس جوائنٹ سیشن میں، ہی از دی ون جنہوں نے کہا ہے کہ ایک قدم پیچھے ہٹنا اور مفاہمت کرنی ہوگی، لیکن اس میں پہل کون کرے گا؟ آپ نہیں سمجھتے کہ زرداری صاحب کو پہل کرنی چاہیے، ایوان صدر اس سلسلے میں وہ کردار ادا کرے؟ پہل اس میں کرنے کی بات جو ہوگی وہ تو گورنمنٹ ہی کرے گی، لیکن گورنمنٹ کی جو ان کی کمر سیدھی کر کے سہارا دے کر کھڑے ہیں ساتھ، فیصلہ انہوں نے کرنا ہے۔ اب ان کو بھی فیصلے کے سوچنا چاہیے، صرف یہ شفسی یہ جو SIFC ہے، میں اس کو شفسی کہتا ہوں کہ وہ سفسی جو ہے یہ، اس میں صرف فیصلوں سے تو نہیں ہونا۔ پاکستان کے عوام ہیں، پاکستان کے عوام ہیں، وہ پارٹیز ان کی نمائندہ ہیں، سیاسی جماعتیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ایک بہت بڑے سیکشن آف دی پیپل آف پاکستان ان کی نمائندہ ہے، وہ ان کو چوہے صاحب آنیسٹلی اسپیکنگ آپ سمجھ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کا بس اتنا ہی کام تھا، جن کو مفاہمت کا ہم بادشاہ کہتے ہیں، کہ آن دی فلور آف دی ہاؤس بس یہ کہہ دیں کہ قدم پیچھے ہٹ دیں، مفاہمت ہی وے فارورڈ ہے، یا بلاول اتنا کہہ دیں چارٹر آف ریکنسیلیشن چاہیے؟ یہ اتنی بڑی جماعت، اس کے سربراہ کا جو صدر بھی ہے، اتنا ہی کام ہے؟
اتنا ہی کام ہے کہ یہ بس کہنا کہ مفاہمت کرنی چاہیے؟ نہیں، آپ کی ان سے کیا مانگ ہوگی؟ آپ کی صدر زرداری سے کیا مانگ ہوگی اس موضوع پر؟ میں نے تو جو ان کو تہنیت کا پیغام بھیجا تھا مبارکباد کا، اس میں لکھا تھا کیا کہ یہ بھی ایک میریکل ہے کہ کوئی پاکستانی دوسری بار پریزیڈنٹ ہو رہا ہو. اینڈ پیپل ناؤ ایکسپیکٹ مور میریکلز فرام یو، particularly of closing the distance between the opposing poles. میں تو یہ پیغام دیا تھا ان کو. ان کا جواب تو نہیں آیا؟ اور نہیں، ان کا جواب وہ آ جاتا ہے. اچھا، وہ جواب آیا ہے، وہ میں اس کو اب مطلب آپ کی مشورے پہ ویلنگ تھے کام کرنے کو یا کان دھرنے کو؟ مشورے پہ وہ ویلنگ ہوں گے. آصف زرداری نے سیاست میں کیا ہی ہے کہ بگڑے وہ کو ساتھ بٹھایا. دس از مین فیٹ ان لائف. یہ اتنی پولرائزیشن جاؤ وہاں آپ 2 مرتبہ پریزیڈنٹ ہو جائیں تو یہ تو بڑی بات ہے. اب اس میں جو عمران خان ہے، عمران خان کو یہ پتہ ہے کہ اگر وہ ڈٹا رہے گا تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہو رہا. تو پھر میں آپ کی بات پہ واپس آتا ہوں نا. آپ بڑی درست جانب نشاندہی کر رہے ہیں کہ آصف زرداری نے کیا ہی یہ ہے، تو پھر وہ کہنے کے بعد کرنے پہ بھی تو آئے نا. میں وہی تو بار بار آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ اگر کہہ دیا مفاہمت کا ایک قدم پیچھے ہٹنے کا، اور ساتھ وہ وارننگ بھی دے رہے ہیں چوہے صاحب کہ وقت بہت کم ہے. اب پتہ نہیں وہ کس کے لیے کہہ رہے ہیں وقت بہت کم؟ بالکل ٹھیک ہے، میں بھی کہہ رہا ہوں وقت کم ہے. کس کے لیے وقت بہت کم ہے؟ کیونکہ اکنامک ڈکلائن ہو رہا ہے. ہمارے اقتصادی طور پہ ہمارے حالات اتنے برے ہیں کہ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، کوئی گلیشیئر، یہ گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، مہینے میں بارش اتنی ہو رہی ہے کہ طوفان آ رہا ہے. ان کے کھجوروں کے درخت یوں اڑتے جا رہے ہیں جیسا کوئی موم بتیاں رکھتا ہے غلط طور پہ تو موم بتی گرتی ہے، اس کی جڑ ہی نیچے کوئی وہاں جڑ نہیں ہوتی اتنی لمبی کیونکہ پانی نہیں ہوتا ریگستان میں آگے. انہوں نے جو مصنوعی ایک کلائمیٹ اپنے لیے بنایا ہوا ہے کہ پانی دے کے اور وہاں سبزہ پیدا کر کے، اب وہ سبزہ بنا کے وہاں اتنا زیادہ وہ بخارات. چوہے صاحب کونا دی کھجوراں چھڈو، اپنے ککڑ ٹالی دی فکر کرو نا. وہ ساڈا ککڑ ٹالی جڑی ہے وہ ٹالی تے مکا ہی دیتی ہے. ٹالی کو تو ویسے کیڑا لگ گیا تھا، ایک وہ فنگس ہوا ہے جس سے اب ٹالی آپ کو نظر ہی نہیں آتی پنجاب میں، انڈین پنجاب میں بھی نہیں. بات میری ویسے بساط احترام وہیں کی وہیں ہے کہ جہاں آپ زرداری صاحب کے کارنامے گنوا رہے ہیں، ان کی دوبارہ صدر بننے کو معجزہ قرار دے رہے ہیں، اور آپ ان سے اپنے تہنیتی پیغام میں مانگ بھی کر رہے ہیں، تو میں بار بار آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ ان سے کیا مانگ کریں گے؟ کہنا کافی ہے یا کچھ کرنا پڑے گا؟ کیوں نہیں کرتے وہ پریزیڈنٹ کے آفس کو یوز کرتے ہوئے اس گیپ کو برج اپ؟ اجمل میاں، یہ اس طرح کام نہیں ہوتے. پھر سر زرداری صاحب کے پیچھے دائیں ہاتھ جو کھڑا ہے صاحب، اور اگر ان کا سمجھے کلیگ ہے، وہ تیار ہی نہیں ہے. اب زرداری صاحب تو کل پرسوں ہوا ہے وہ صدر. give him time, I think he'll work for it. Like I think that Imran Khan will keep standing. یہ کوئی اگر سمجھتا ہے کہ عمران خان پہ آج کل وہ چل گیا 190 ملین پاؤنڈ کا کیس، یہ ہم نے بنا لی پہ بھی مطلب ہے باکسنگ میچ ہے اور عمران خان کو اب 11ویں راؤنڈ میں ہم نے ناک آؤٹ کر دینا ہے کیونکہ ہمارے پاس یہ آ گیا ہے 190 ملین پاؤنڈ کا کیس. او بھائی صاحب دیکھو اجمل، ہر مقدمے میں نے تو ہزاروں مقدمے کیے، ہر مقدمے میں ایک بنیادی سوال ہوتا ہے، اس کو سوچ کے کہ کیا اس میں بنیادی سوال ہے. اب مثال کے طور پہ یہ جو یہ نشان کا
بلے کے نشان کی کا ساری پروسیڈنگ تھی سپریم کورٹ تک. میں یہ کہتا رہا ہوں اس کا بنیادی سوال ہے کیا یہ نشان پارٹی کا ہے یا یہ نشان ووٹر کا ہے. اگر ووٹر کا ہے اور ووٹر کی سہولت کے لیے وہ ان پڑھ ہے ووٹر, اس کے لیے اب تیر کا نشان بلاول بھٹو کو ووٹ وہ دینا چاہتا ہے, اس کا چلا گیا, وہ تسکین ہو گئی. اب یہ آپ 3 کروڑ ووٹر سے وہ نشان لے رہے ہیں, وہ اس کا ووٹ اسے محروم کر رہے ہیں اس کو, یہ آپ نہیں کر سکتے. اب دیکھیں اسی طرح یہ 190 ملین پاؤنڈ کے کرپشن کیس میں کیا بنیادی سوال ہے؟ میں آپ کو ایک اور مثال دے دوں. یہ سائفر کیس میں نے پہلے دن کہا صفر ہے. کیوں صفر ہے؟ دیکھیں اس میں جو سوال بنیادی سوال تھے 2. ایک بنیادی سوال تھا کہ سائفر کے جو ہم جس کو چھپاتے پھرتے ہیں اور اس کے کنٹینٹس کیا ہیں, اس میں کیا کوئی راز تھا, نیوکلیئر راز تھا, کوئی میزائل کا پروگرام کا راز ہم نے دے دیا, اس نے دے دیا. یہ ایک سوال. دوسرا وزیر اعظم کے آئینی اختیارات کیا ہیں؟ وہ وزیر اعظم کے آئینی اختیار اس کے حلف میں پڑھ لو, اس کا حلف ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ میں جو کچھ مجھے بطور وزیر اعظم پتہ لگا میں اس کو مخفی رکھوں گا, لیکن اگر میرے فرائض منصبی میں یہ ضروری ہوا, یہ میری ڈسکریشن ضروری ہوا کہ میں اس کو لاؤں اس میں پبلک نالج میں, تو میں لے آؤں گا. تو یہ 190 ملین پہ آپ کیا اعتراض کر رہے ہیں؟ وہ تو بڑا تگڑا کیس کہہ رہی ہے حکومت. ارے 90 ملین یار دیکھو 190 ملین کوئی چھوٹی اماؤنٹ نہیں ہے, چھوٹی اماؤنٹ تو نہیں ہے نا. میں نے ابھی حساب نہیں لگایا ارب میں کتنا یہ بنے گا, اربوں روپوں میں یا ڈالرز میں. اب 190 ملین پاؤنڈز فریز کیے ہوئے ہیں اور اپنی تحویل میں لیے ہوئے ہیں برطانوی اداروں نے, ٹھیک, جس میں نیشنل کرائم ایجنسی سب سے اہم ہے, اور نیشنل کرائم ایجنسی اس پہ انکوائری کرتی ہے, ٹھیک, کہ یہ منی لانڈرڈ ہے. اگر منی لانڈرڈ ہے تو پاکستان کو دے دو, اگر منی لانڈرڈ نہیں ہے تو یہ جس کے نام ہے اس کو دے دو, اس نے منی ٹریل دے دی ہے اس کو دے دو. اب یہ 190 ملین ڈالرز یہ انہوں نے سسپیشن پاؤنڈ سسپیشن ان کو ہوئی, شک ہوا کہ یہ منی لانڈرڈ کس طرح آیا ہے, اس کے پیچھے بیکنگ, یہاں پیسہ نہیں ہے, یہ کہاں ارن کیا گیا. انہوں نے ملک ریاض کو اس میں ملوث کیا. ملک ریاض جن کے اور فیملی کے وہ اکاؤنٹس تھے انہوں نے, اور اس میں ستم ظریفی یہ ہے کہ شریف خاندان کا بھی, حسن یا حسین کا بھی وہ ایک فلیٹ. اب وقت بھی میرا تھوڑا ختم ہو رہا ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ آپ بات سمیٹ لیں. بس میں ایک منٹ میں. اب وہ یہ سوچو کہ انگلستان پاکستان کو جو پیسہ جانا چاہیے وہ بڑے مزے سے دے دے گا ریاض ملک کو کہ جاؤ آپ جدھر مرضی جمع کرا دو. اچھا یار کتنے کہ یہ بھی تمہاری سوچ ہے جس طرح. اب وہ اس میں بالکل کچھ نہیں ہے. اب یہ جب وہ ملک ریاض کی قدرت پہ آ جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے سپریم کورٹ میں ڈپازٹ کرو. آئی وش کہ ایسے ہی پی ٹی آئی کے وکلا بھی کیس کو کنٹیسٹ کریں نا, جیسے آپ آن ایئر کر رہے ہیں, اگر اتنا ہی آسان ہے. بہرحال چوہدری صاحب اس پہ میں کسی تفصیلی بھی آپ سے بات کروں گا, وقت کم ہے. 2 چیزیں میں نے آپ سے اور پوچھنی تھیں. یہ عرفان صدیقی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب وزیر نہیں چاہتے تھے چوتھی بار, تو انہوں بھی لگتا ہے نہیں, نواز شریف صاحب بڑے دکھی ہیں. ان کی تندور کے پاس جا کے وہ آدھا ماسک لگا کے اور اپنی بیٹی کو لے جا کے 16 روپے کی بھیک مانگ رہے ہیں کہ یہ اپنی روٹی 16 روپے کی کر دو. انہوں نے 16 روپے بھی جب زبردستی کرایا تو ایک بندے نے ایک ویڈیو آئی ہے
उसने 16 रुपए की रोटी को फोल्ड किया, फिर फोल्ड किया, फिर फोल्ड किया, उसका एक निवाला बनाया, उसमें सब्जी डाली और एक निवाले में वो खा गया। 16 रुपए भुख बड़ी तो ये उनकी हालत क्या नजर आती है। एक शख्स जब नवाज शरीफ खड़ा होता था, नवाज शरीफ के इर्द गिर्द चाको चौबंद दस्ते पुलिस के, फौज के, उसका मिलिट्री सेक्रेटरी, उसका वो खड़े होते, और नवाज शरीफ साहब बीच में ढीला था वो, लेकिन एक उसमें एक इलेक्ट्रिक एक करंट लगता था जा रहा है, पुलिस इसके पास से ना जाना ये। अब वो नवाज शरीफ बेचारा बगैर किसी दफ्तर के, बगैर किसी बेटी के पीछे वो बेटी क्या कर रही है कि आप अब 16 रुपए हो गई है रोटी, अब 16 रुपए की बेचनी है। वो सामने नान भाई जो दूसरा बैठा हुआ है, जिसकी तो दुकान पे है, उसने तो 16 रुपए कर दी, वो सामने नान भाई ने उसी दौरान बेची 20-20 रुपए की। तो ये तो अच्छी बात है ना, इतना बड़ा लीडर अगर अवाम की रोटी का मसला हल कर रहा है, चौसे पे चंगी गल है। हाँ, वो मदीने की रियासत में उठाए ना फिर आटा अपने कंधे पे और चल पड़े, जिधर भी आटा कम है वहां पहुंचाए। ये बिल्कुल दिखाने की बातें हैं। मियां साहब जितना डिमोरलाइज लगता है शक्ल से, वो तो अब ये कह रहे हैं कि मुझे बुलाया क्यों, और उनको फिक्र है कि अगर वो जहाज पे बैठे जाने के लिए लंदन, तो कोई पता नहीं वो परवाना लेके रोक ले और कह जी आप तो ECL पे हैं। अच्छा, ये और प्राइम मिनिस्टर उनका भाई हो जी, ये अब तो आ गए इधर, अब खदशा कैसे नहीं होगा। यानी आप कह रहे हैं कि बाहर नहीं जा सकते? क्या कुछ नहीं हुआ, ये कह रहे हैं आप कि मर्जी से भी बाहर नहीं जा सकते? हाँ जी, नहीं बिल्कुल नहीं जा सकते। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। आपने आज हमें माजी के वाक़यात भी कुछ सुनाए 1980 के, और मौजूदा सूरत हाल पर भी आपने अपनी कानूनी और सियासी राय दी। प्रोग्राम हमारे साथ रहिए, क्योंकि अब इस सारी सूरत हाल का जवाब मुस्लिम लीग नून से भी लेना चाहिए कि नवाज शरीफ साहब कहाँ खड़े हैं, उनका बयानिया क्या है, और ज़िमनी इंतखाबात में बिलखुसूस नून लीग की कोई कैंपेन नज़र नहीं आ रही, और इरफान सिद्दीकी साहब का बयान भी वो भी ज़ेर बहस कर लाएंगे। खुरम दस्तगीर साहब होंगे हमारे साथ प्रोग्राम में अगले हिस्से में। मिलते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद डायरेक्ट लाइन में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं, और प्रोग्राम के इस हिस्से में ज्वाइन कर रखा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब खुरम दस्तगीर साहब ने। खुरम साहब, वेलकम टू द शो। सर, ये बताइएगा कि आपकी कई रहनुमाओं के मैं बयानात सुन रहा हूँ। अभी रिसेंटली इरफान सिद्दीकी साहब, जो बहुत क्लोज एड समझे जाते हैं जनाब नवाज शरीफ साहब की, उनकी एक स्टेटमेंट है कि नवाज शरीफ साहब तो चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनना ही नहीं चाहते थे। तो फिर वो क्या था, पाकिस्तान को नवाज दो, और जिस बेस पे कैंपेन चली, क्या वो जानते बूझते नहीं बनना चाहते थे, या पहले से ये कुछ लोग कयास कर रहे हैं कि कोई डील ऐसी हुई थी कि वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनेंगे? जो इरफान सिद्दीकी साहब ने बात की है, अगर मैंने जब उनका बयान देखा है तो उन्होंने महसूस किया मियां नवाज शरीफ के गुफ्तगू से, तो उनके महसूसात जो हैं वो बड़े वैलिड हैं, लेकिन हमने तो उस पर चलना है जिस पे जमात की जो हदायत थी, जिसकी बुनियाद पे पार्टी की जो इलेक्शन मुहिम थी उसको डिज़ाइन किया गया था। तो उसके ऊपर तो कोई इसमें शक नहीं है कि पार्टी की तरफ से जो हम लोग जो इंतखाब लड़ने वाले हैं, उनको वाज़े हिदायत और इंस्ट्रक्शन यही थी कि मियां नवाज शरीफ ही मुस्लिम लीग नून के वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार होंगे। तो क्या आपके भी, चूंकि ऑब्वियसली इस दश की स्याही में आपको भी दिहाइयाँ हो गई हैं, आपके महसूसात भी या एहसासास, जैसे हम दुरुस्त लफ्ज़ है, वो यही थे कि probably he will not be the PM, or he is not trying to be the PM, not eyeing at PM? नहीं, मेरे महसूसात यही थे कि देखिए, मेरे महसूसात जो हैं वो उस 21 अक्टूबर के जलसे जो मीनार पाकिस्तान पर हुआ, मैं भी कायद मोहतरम से चंद कदम दूर उस स्टेज पर मौजूद था, और यही सेंस थी कि अब ये इनकी वापसी हुई है और ये मुस्लिम लीग नून की क़यादत करेंगे और इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म बनेंगे। वो तो बाद के जो इश्यूज हैं या बाद में किस तरह पार्टी ने अपनी कैंपेन चलाई, वो एक अलग ही सब्जेक्ट। वो सब्जेक्ट बड़ा दिलचस्प है, क्योंकि वही इरफान सिद्दीकी साहब फिर एक और जगह वी न्यूज़ पे ये एतराफ़ करते हैं कि जो हमारी मीडिया स्ट्रेटजी थी या जो नैरेटिव बिल्डिंग का जो मामला था, उसमें हम नाकाम हुए, एतराफ़ कर रहे हैं।
آپ کو بھی لگتا ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ میڈیا اسٹریٹجی ہو یا بیانیہ بنانا ہو اس میں ناکام رہی ہے، اسی وجہ سے وزیر اعظم نواز شریف نہیں بن سکے؟ جی، میڈیا اسٹریٹجی اصل میں تبدیل ہو چکی ہے، اور اس کا یہ جو ادراک ہے تبدیلی کا، وہ ایک وجہ تو صرف وہ مین وجہ نہیں، پر ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اب جو بہت سارے ہمارے نئے ووٹر ہیں وہ اپنی جو دنیا کا جو ورلڈ ویو ہے وہ اس کھڑکی میں سے دیکھ رہے ہیں جس کو ہم موبائل فون کہتے ہیں، تو ان تک جو ہے اس کھڑکی کے ذریعے پہنچنا جو ہے وہ ابھی مسلم لیگ نون اس لیول تک نہیں آئی کمیونیکیشنز کے۔ آج کے دور میں مثلا ٹیلی ویژن جو ہے اس کی اپنی جگہ پر اہمیت ہے، لیکن وہ اب فیصلہ کن نہیں ہے، اسی طرح اخبارات جو پرانا میڈیا، اولڈ میڈیا جسے ہم کہتے ہیں، تو فیصلہ کن اس وقت جو ہے وہ سوشل میڈیا جو ہے وہ اب جاوید صاحب ایک چاپڈ اپ ورژن جو ہے نا آپ کو اپنا بنانا پڑے گا، اس میں آپ نے 30 سیکنڈ سے کم کے عرصے میں یا 1 منٹ 30 سیکنڈ سے کم کے عرصے میں اپنا جو سیاسی ابلاغ ہے وہ کرنا ہے، جو کہ ابھی مسلم لیگ نون نے وہ یہ جو فن ہے 30 سیکنڈ میں اپنی بات کہنے کا اور اس کے ذریعے جو ہے وہ نوجوان مرد و خواتین تک پہنچنے کا، تو خرم صاحب پھر اس بات میں کہنے میں حرج کیا ہے؟ اس بات کو ماننے میں حرج کیا ہے کہ ابھی بھی قیادت جو آپ کی یا فیصلہ ساز جو ہے آپ کی قیادت میں وہ ابھی 90 یا 2000 کی دہائی میں ہے، اور اسی لیے اخبارات کا فرنٹ پیج پورا نواز شریف صاحب کے اشتہار سے چھپا، لیکن وہ گوشہ وہ کونا جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہاں توجہ نہیں تھی، بلکہ اس کی حقیقت کو مان ہی نہیں رہے تھے ایک عرصے تک۔ نہیں، حقیقت پڑے گا نا جی، بیکاز اگر اب وقت کے ساتھ ساتھ اخباروں کی جو لوگ سبسکرپشنز تھی وہ کمی آ رہی ہے، ٹیلی ویژن کی جو ویورشپ ہے وہ بھی اب سیکنڈز میں چاپ ہو گئی ہے کہ لوگ اس طرح اب پورے پروگرام نہیں دیکھتے، تو اس کا ادراک جو ہے اس کے مطابق الیکشن کیمپین ڈیزائن ہونی چاہیے نا، تو یہ تو اب ایک ضرور پارٹی کو اس میں سیٹ بیک ہوا ہے، تو اس پر ضرور سوچ رہی ہوگی قیادت کہ اس پہ کیسے کرنا۔ کچھ آپ سے بھی مشورہ کیا؟ جی، مشورہ ہوا ہے، لیکن جب تک باقاعدہ طور پہ پارٹی کے جو فورمز ہیں، سینٹرل ورکنگ کمیٹی ہے، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے، ان کو انووک کر کے دیکھیے فیصلہ سازی ایک یہ بھی شاید ہمیں سیکھنا ہے بطور جماعت کہ فیصلہ سازی جو ہے وہ صرف محسوسات کی بنیاد پر نہیں ہو سکتی، امپریشنز کی بنیاد پر نہیں ہو سکتی، بہرحال اس کا ایک پروسیس بنانا ہے، تو جیسے وہ پروسیس ہوگا ابھی کی صورتحال آپ دیکھ لیں نا، ابھی آپ دیکھ لیں نا، کل ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہے 23 نشستوں پر ملک بھر میں، پنجاب میں سب سے زیادہ نشستوں پر انتخاب ہو رہا ہے، کہاں ہے نون خرم صاحب؟ نواز شریف بھی نظر نہیں آئے، وہ تو پارٹ آف گورنمنٹ نہیں ہے جن پہ کہا جا سکے ان پہ قدغن ہے۔ جی تو یہ تو اب دیکھیں نا، ہم وہ لوگ جو انتخاب میں اب پارلیمان سے باہر ہیں، ہمیں تو نہیں اندازہ کہ اس وقت وہاں کیا اسٹریٹجی اختیار کی گئی ہے، یا دونوں حکومتیں جو وفاق میں اور پنجاب میں موجود ہیں وہ کس طرح اس کو دیکھ رہے ہیں۔ ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہم پارلیمان میں ہوں یا نہ ہوں، لیکن ہماری پارٹی کو مضبوط ہونا چاہیے، اور جو ہم کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور آپ کے پروگرام میں آنا بھی اس کا حصہ ہے۔ وہ میرے پروگرام میں تو آپ آئیں گے، آپ کو زحمت بھی ہم دیں گے، بڑی مہربانی کہ آپ وقت ہمیں عنایت دیتے ہیں کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں وہ کے پی سی آئی لیڈرشپ یہاں قصور میں جلسہ کر لیتی ہے پی ٹی آئی کی، آپ کے اپنے کرتا دھرتا کہیں اس انتخابی مہم میں وہ لوگ چلیں یہ کہنا کہ جی حکومت کا حصہ ہیں اس لگتے، نواز شریف صاحب آپ میاں صاحب، میاں جاوید لطیف، رانا ثناء اللہ، یہ اس کے علاوہ کئی ایک رہنما ہیں، کوئی کیمپین ہے نون لیگ کی ضمنی انتخابات میں اپنی دیکھی ہے؟ جی، ایک چیز تو واضح ہوئی ہے، وہ چاہے ضمنی انتخابات ہوں یا عام انتخابات کی جو کیمپین تھی، کہ مسلم لیگ نون کو اب اپنے سروائیول کے لیے جو ہے ارتقا کرنا پڑے گا، ایوالو ہونا پڑے گا، اور وہ ایوولوشن جو ہے وہ ابھی تک تو نہیں ہوا لیکن وہ ہوگا انشاءاللہ، اور جس پر ہم یہ سن رہے ہیں ارتقا ہمیشہ تکلیف دہ ہوتا ہے حضور۔ جی بالکل، تو وہ تکلیف ہم نے صحیح ہے نا جی، ہم نے انتخابات میں تکلیف صحیح ہے، اور اس لیے جو ہے وہ اس پروسیس سے گزرنا پڑے گا، کہ خاص طور پہ جو ہماری توقع ہے صدیقی صاحب کے بیان کے مطابق کہ اگر محمد نواز شریف پارٹی کے صدر بنتے ہیں، وہ ان کے صدر بننا جو ہے، اور پھر چاروں صوبوں میں جانا ہوگا، چاروں صوبوں میں جو رہنے والے ہمارے کارکن ہیں گلگت بلتستان میں، آزاد جموں کشمیر میں،
उनकी गुफ्तगू सुननी होगी। और ये जो पूरा एक सेंस है कि 21वीं सदी में क्या आप वही जो मुस्लिम लीग नून का बुनियादी बयानिया है जो कि डेवलपमेंट का बयानिया है, अब क्या जो डेवलपमेंट का बयानिया है उसको सब्जी और प्याज और दाल की कीमत ने पूरी तरह ओवरवेल्म कर लिया, उस पर गलबा पा लिया उस बयानिए के ऊपर। या क्या रोटी महंगाई की ही कीमत, फैक्टर था? या रोटी की कीमत, या तंदूरों पे जाना है? हमें ये इस चीज का अभी फैसला होना है। ठीक है कि जिस पार्टी को भी जितने भी वोट मिले हैं, लेकिन उनकी बुनियाद क्या थी, और जो चीज 8 फरवरी के इलेक्शन में खुलकर सामने नहीं आई कि पाकिस्तान के अवाम बराह रास्त क्या चाहते हैं। खुर्रम साहब, ऑनेस्टली एक बात का जवाब दें। इस सारी गुफ्तगू के बाद क्या ये सवाल नहीं बनता कि आप भी एग्री कर रहे हैं, आप दानिश्वर भी हैं, पढ़े लिखी शख्सियत हैं, कि नून लीग के जो भी बयानिए, जो भी मीडियम थे, उनको खासी हद तक मुस्तरद किया है नए वोटर ने? इज नॉट इट ट्रू सर? जी, ये बात कुछ हद तक जरूर दुरुस्त है, और इसीलिए है कि जो बसन हमने देखना है कि आपने वोटर को, फिर मैं कहूंगा कि ये बात मेरे पे तो वाजे नहीं है, और मैंने गुफ्तगू से अभी मैं अपने हल्के में जाता हूं तो मैं पूछता हूं कि भी जो जिन लोगों ने अगर एक जमात को वोट दिया है तो क्या वो 9 मई दोबारा करना चाहते हैं? इज दैट द आइडिया कि वो 9 मई मॉडल है कि जी आप रियासत के ऊपर चढ़ दौड़े और वो मकबूलियत का जीना है? या जो है अगर हमारा ये ख्याल है कि वोटर मंतक पर चलता है, तो क्या उसकी मंतक ये है कि 9 मई करने वाले जो है वो महंगाई बेहतर तरीके से कंट्रोल कर लेंगे? तो ये बड़े सवालात खड़े हुए हैं 8 फरवरी के नताइज से। तो ऐसी सूरत में तो इस्तेहकाम दूर दूर तक दिखाई नहीं देता, क्योंकि जहां पीटीआई 6 जमातों के साथ सरापा एहतजाज है, वहीं आज मौलाना ने भी एक लहर का आगाज़ कर दिया। वो अवामी असम्बलियाँ बराह रास्त करना चाहते हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट को ललकार रहे हैं, वो पाकिस्तान के क़याम के मकासद में बड़ी अहम बातें कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि 2024 में 2018 से बड़ी धांधली हुई और ये जाली हुकूमत हम नहीं चलने देंगे। और साथ इमरान खान साहब ने ख़त लिख दिया चीफ जस्टिस पाकिस्तान को। एक तरफ जरदारी साहब मुफाहमत की बात करते हैं, लेकिन इमरान खान साहब को देखने लगता है वो मुज़ाहमत पर बरकरार हैं अभी तक। ऐसे में ये हुकूमत कैसे सस्टेन करेगी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कैसे आएगी खुर्रम साहब? जी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मौजूद है, क्योंकि बिल आखिर जो मंतक है वो पार्लियामान के नंबर्स हैं, और आपने भी देखा है, आपके नाजरीन ने भी देखा होगा, फाइनल मंतक क्या है? सेनेट के इलेक्शन में 224 पर मुकाबला, तो लिहाजा बहुत ही ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी है कौमी असेंबली में मौजूदा हुकूमत की। तो लिहाजा इसका ऑपोजिशन से ज्यादा इसका दारो मदार इस बात पर है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिलकर इस हुकूमत को चला पाते हैं या नहीं पड़ा। तो ऑपोजिशन से ज्यादा उनके 81 वोट अपनी जगह पर होंगे। अच्छा सर, लेकिन ज्यादा सवाल ले लें मुस्लिम लीग पार्टी के दरमियान के, एक छोटा सा सवाल सर, माजरत कता कलामी, डू यू रियली थिंक कि जो नंबर है जिसकी आप इशारा कर रहे हैं, जिसकी बुनियाद पर आप उसे इस्तेहकाम करार दे रहे हैं, डू यू रियली थिंक कि आम जनता, लोग, शहरी, नौजवान उस नंबर की हकीकत पे एतमाद करता है? जी देखिए, मैं अब हकीकत पर एतमाद वक्त के साथ साथ अब ये मामला खुलेगा ना कि आज जबकि इलेक्शन को हुए 2.5 महीने हो गए हैं, क्या वो लोग जो इलेक्शन में धांधली का डंका बजा रहे हैं, क्या वो अभी तक पाकिस्तान की किसी भी अदालती फोरम पर कोई सबूत और शवाहिद पेश कर पाए? देखिए, सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट को जिम्मेदार ठहरा देना काफी नहीं है कि जी उन्होंने धांधली करवा दी। बस मौलाना है, बहुत हमारे तो बहुत ही मोहतरम, और मैं उनके न्याजबंदी का मेरा ताल्लुक है, लेकिन बहरहाल किसी फोरम पे तो आपने कोई क्रेडिबल एविडेंस लेकर आनी है ना जी। सिर्फ ब्लेम की बुनियाद पर तो नहीं चलना। और 2.5 महीने बाद तो वाजे हो गया है कि वो जितनी भी कहानियां थी वो चले ठीक है, शायद उनके अंदर अब अल्लाह ही जानता है कि कितनी हकीकत है, लेकिन अभी तक तो पाकिस्तान के किसी मोतबर फोरम पर कोई भी जमात अभी रीकाउंट में नून लीग के रहनुमा 2 कौमी असेंबली की नशिस्तें थी और एक पंजाब असेंबली की, रीकाउंट में नून लीग को दी गई, सुन्नी इत्तेहाद के कैंडिडेट को हारा हुआ डिक्लेयर किया गया, लाहौर हाई कोर्ट ने उठा के परे मारा। फॉर्म 45-47 की कितनी को कहानियां सामने आएंगी जो एविडेंस सबके सामने आ रहे हैं। और अभी इमरान खान साहब का खत, मैं यही तो कहता हूं, इन कहानियों को जब तक ये सबूत का रूप नहीं धारती,
तो ये कहानियां रही। और देखिए, वो शख्स जिसके खिलाफ इमरान खान ने अपने दस्तखत से रेफरेंस फाइल किया था कि इनको अदलिया से बाहर निकाल दिया जाए, अब वो उसी को खत लिख रहे हैं कि बिल्कुल मुझे लिख रहे हैं, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करें। और उन्हें हवाला भी दे रहे हाँ, तो हैं, पाकिस्तान उन्हें हवाला भी वो दे रहे हैं कि आपके साथ जो आखिरी पैराग्राफ में। हाँ, तो यहाँ जो है वो किसी के पास पाकिस्तान की जो सियासत है वो इस स्टेज पर और हाकमियत पहुंची है कि किसी के पास अखलाकी पेडेस्टल नहीं है खड़े होने के लिए, और इसी मुश्किल भूल भुलाई हमें अपनी जमहूरियत का रास्ता तलाश करना। खुर्रम साहब, जब इखलाकी पेडेस्टल ही नहीं है किसी भी सियासी जमात के पास, तो रास्ता कहाँ से फिर निकलेगा? ये, और मैं अखलाकी पेडेस्टल सिर्फ सियासी जमातों का मामला नहीं है, अखलाकी पेडेस्टल अदलिया के पास भी नहीं रहा, अखलाकी पेडेस्टल पाकिस्तान की मुक्तदरा के पास भी नहीं रहा। बड़ी आम तो हम एक बड़ी गंदा सी सूरत हाल में है अपनी हुकूमत के हवाले से और इस जमहूरिया की जो सेहत है उसके हवाले से, और इसमें बस एक मॉडल है जिसमें से हमें आगे बढ़ना है और अगले इंतखाबात तक ये कोशिश करनी है कि अगर सब जमातों को ये समझ आ जाए कि बिलाखिर हम एक दूसरे के मुखालिफ जरूर हैं पर दुश्मन नहीं है, और दूसरी जो मुखालिफ जमात है उसको खत्म नहीं करना, उसके साथ चलना है और उसके वोटों का एहतराम करना है, तभी पेशरफ्त होगी। जो पेशरफ्त आज से 18 साल पहले मियां नवाज शरीफ और शहीद बेनजीर भुट्टो ने इसका एक और हल ये नहीं है कि अर्ली इलेक्शन कॉल कर लिए जाए, बीच में आपस में नेगोशिएट करके तय कर लिया जाए कि किस तरीके से इलेक्शन होगा? जी, तो ये देखिए ना, ये निगोशिएशन एक दफा हो चुकी है जामे साहब। हम भूल गए हैं कि 2014 के धरने की नाकामी के बाद और फिर जब अदालत में नाकामी हुई और तमाम जो आज की तरह जो बहुत बड़ा एक गुब्बारे में हवा भरी गई थी 2013 के इलेक्शन के बारे में, वो जब अदालत में गई तो वो सारी कहानियां रद्दी साबित, जिस तरह आज की कहानी है ना, उसमें भी बड़ी कहानियां थी, वो सब रद्दी साबित हुई। और अदालत ने कहा 2015 के आगाज में कि जनाब आपके तो एक कोई सबूत और शवाहिद नहीं है। उसके नतीजे में फिर 2017 के इलेक्शन एक्ट बना, 2.5 साल की मेहनत, पीटीआई ने भी उसमें अपना हिस्सा डाला और हमने पाकिस्तान के तमाम जो इंतखाबी कवानीन थे उनको अमेंड किया, उनको इकट्ठा किया, उनको रैशनलाइज किया। वो बहुत बड़ी पेशरफ्त थी इलेक्शन एक्ट 2017। लेकिन क्या कानून साजी काफी है पाकिस्तान? नहीं सर, फर्क आ गया ना आपके अपने तबसरे के बकौल। अब जो सूरत हाल है वो ज़्यादा परागिंदा है, इखलाकी साख ना इदारों के पास है ना सियासी जमातों के पास है। ये वो फ़र्क है जो पिछली जो कहानी आप सुना रहे हैं उसमें और आज की सूरत हाल में है। इसलिए कुछ लोग ये मानते हैं कि शायद मिल बैठ के 2-2.5 साल बाद अर्ली इलेक्शन कुड बी अ सोल्यूशन। आप इससे इत्तफाक करते हैं? जी, हो सकता है वो इलेक्शन, वो अगर सियासी जमातों में मीसाके जमहूरियत की तर्ज क्या एक अंडरस्टैंडिंग हो जाए। मैं फिर कहूंगा कि हमने, और उसका पहला जुमला ये होगा कि हम सबके वोटों का एहतराम करते हैं और आज का जो तरीका है कि जी मेरे अलावा सब काफिर हैं, गद्दार हैं, जानवर हैं और डाकू हैं, जब तक इस जुमले से पीछे नहीं कोई हटेगा तब तक हम कैसे आगे बढ़ेंगे? ठीक कह रहे हैं। अच्छा, ये फरमाइएगा अब जाते जाते कि जो इमरान खान साहब ने ख़त लिखा उसमें उन्होंने ना सिर्फ बहावल नगर का जिक्र किया है, नैब का तोशा खाना का जिक्र किया है, बल्कि 6 जजेस का केस, यास्मीन राशिद साहिबा, ख़वातीन जो कैदी हैं यहाँ पर, उनका जिक्र कर रहे हैं। ये यास्मीन राशिद साहिबा हूँ, आलिया हमज़ा हूँ या दीगर ख़वातीन जो प्रिजनर्स हैं, उनके साथ क्या अफ्ताद उन पर आन पड़ी है कि बाकी सबको तो बेल मिल रही है, KPK के रहनुमा यहाँ आ रहे हैं? ये ज़्यादा तकलीफ दे पहलू नहीं है? आप एक सियासी वर्कर के तौर पर ख़वातीन कैदियों के हवाले से कोई नरमी की गुजारिश नहीं करेंगे सुनने वालों से? नहीं, मैं ये गुजारिश करूंगा और मैं कर भी चुका हूं अपनी हुकूमतों से कि 9 मई के जो मंसूबा साज हैं, सहूलतकार हैं और करने वाले हैं, वो कोई भी जेंडर हो, कोई भी नाम हो, अगर उनके खिलाफ सबूत है तो सख्त तरीन सजा दें और नहीं है तो जल्द अज जल्द रिहा करें। स्टैंडर्ड ये है, ये मयार पर आना चाहिए। कोई भी हो, अगर वो उसमें शामिल था उस आग लगाने में, हम 9 मई दोबारा हमें उससे बचना है। वो पाकिस्तान की रियासत के लिए तबाहकुन होगा अगर दोबारा आग लगती है सरकारी इमारतों। सर जाते जाते आखिरी सवाल आपके लिए सर, एक बात कर दूं, अमेरिका में जब ये 6 जनवरी 2021 को तो उन्होंने करने वाला मंसूबा साज, वो शख्स जो वहां मौजूद भी नहीं था, उसको 18 साल सजा हुई। बिल्कुल ठीक। अब
ایک اہم ترین سوال ایک اینڈ میں میرے پاس رہ گیا. کچھ ہمارے سیاسی تجزیہ نگار دانشور ان کی خبر یہ ہے کہ ابھی بھی کچھ غیر جانبدار سیاستدان اور کچھ ریٹائرڈ شخصیات مفاہمت کی کوشش کر رہی ہیں بٹوین مقتدرہ اینڈ عمران خان ادر پولیٹیکل پلیئرز. آپ بھی باخبر رہے ہیں, کیا عمران خان صاحب کی مزاحمت اور اپنے بیانات پہ ڈٹے رہنے کے باوجود بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی کچھ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ گیپس ختم کیے جائیں, انگیجمنٹ شروع ہو؟ جی, یہ جو تجربہ عمرانی تھا جو کہ عذاب عمرانی کی صورت میں نازل ہوا, اس کا ایک کانسیکوینس ہے, اس کے جو مضمرات میں سے ایک یہ ہے کہ پاکستان کے سارے ادارے بھی تقسیم ہوئے ہیں, اور وہ ابھی تک تقسیم ہے. اور اسی لیے آپ جب مختلف طریقوں سے جو واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں وہ دراصل اداروں کی تقسیم کے معاملات ہیں جو کھل کر باہر آ جاتے ہیں, کبھی کسی خط کی صورت میں, کبھی کسی ایکشن کی صورت میں, کبھی کسی اپوائنٹمنٹ کی صورت میں. بہت بہت شکریہ. اہم ترین یہ نقطہ تھا جو آپ نے اینڈ پہ ادا کیا, اداروں میں تقسیم. ڈائریکٹ لائن میں آج کے لیے اتنا ہی. ملاقات آپ سے کل, تب تک کے لیے اللہ حافظ.